مغرب کے بعد سے اردو کیلنڈر کی تاریخ بدل جاتی ہے، جیسے ہی سورج ڈوبتا ہے اور چاند نکلتا ہے تو تاریخ شروع ہو جاتی ہے، شمسی تاریخ جو بدلتی ہے، انگریزی تاریخ وہ رات کے 12 بجے بدلتی ہے، اور اردو کی تاریخ جو اصل اسلامی تاریخ ہے وہ مغرب کے طور پر رات بدل جاتی ہے۔ اس لیے رمضان کے آخری عشرے میں جو لوگ اعتکاف کرتے ہیں وہ شوال کا چاند نظر آتے ہی مغرب کے فوراً بعد اعتکاف مکمل کر کے چلے جاتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ تاریخ بدل گئی، رمضان مغرب تک تھا، مغرب کی نماز ہوئی تو رمضان ختم ہو گیا، اب چونکہ شوال شروع ہو گیا تو وہ کیا کرتے ہیں، اعتکاف مکمل کر کے چلے جاتے ہیں۔ اگر صبح تک تاریخ باقی رہتی رمضان کی تو اعتکاف بھی صبح تک کرنا پڑتا، ٹھیک ہے؟ تو آج محرم کی 9 تاریخ تھی، چلیے 10ویں تاریخ شروع ہوگی، اور یہ 10ویں تاریخ کل مغرب تک رہے گی۔ تو محرم کی 10ویں تاریخ کو ہی یوم عاشورہ کہا جاتا ہے۔ کیا کہا جاتا ہے؟ یوم عاشورہ۔ عاشورہ کا معنی 10ویں محرم ہے، اور یہ جو عاشورہ کا دن ہے اس دن کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ آپ نے جمعہ میں سنا، امام صاحب نے بیان میں فرمایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو یوم عاشورہ کا روزہ رکھے گا اس کے گزشتہ 1 سال کے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ پھر آپ کے سامنے مدینے میں وہ واقعہ پیش آیا کہ لوگوں نے بتایا کہ اس دن کا روزہ تو یہودی ہی رکھتے ہیں۔ یہودی بھی کیا رکھتے ہیں؟ روزہ رکھتے ہیں عاشورہ کا، 10ویں محرم کا۔ معلوم کیا ہے کہ کیوں رکھتے ہیں، معلوم کرو۔ تو پتہ چلا کہ یہودی اس لیے روزہ رکھتے ہیں کہ ان کا ماننا ہے، انہوں نے اپنی کتاب میں پڑھا ہے کہ 10ویں محرم کو حضرت موسیٰ علیہ السلام والسلام کو اللہ تعالیٰ نے فرعون پر فتح یابی نصیب کرائی، یعنی حضرت موسیٰ فرعون کے لشکر سے 10ویں محرم کو نجات پا گئے تھے، اور فرعون کا لشکر 10ویں محرم کو پانی میں غرق ہو گیا تھا۔ تو اس کی یاد میں یہودی کس کو بولتے ہیں؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، جو لوگ مانتے ہیں، فالو کرتے ہیں۔ حالانکہ حقیقت میں ابھی کے جو یہودی ہیں وہ فالو نہیں کرتے ہیں، وہ صرف نام لیتے ہیں، ہے نا؟ جیسے آج کل بہت سے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا نام لینے والے اپنے آپ کو حسین ہی کہتے ہیں، حالانکہ وہ حسین نہیں ہے نا، یا حسین کہتے ہیں اور اپنے آپ کو حسین ہی کہتے ہیں۔ تو اسی طرح آج کے یہودی منسوخ تو حضرت موسیٰ کی طرف ہی کرتے ہیں اپنے آپ کو کہ ہم حضرت موسیٰ کے ماننے والے ہیں، لیکن حقیقت میں وہ ماننے والے نہیں ہیں۔ تو پتہ چلا کہ چونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نجات ملی تھی فرعون کے لشکر سے، اور فرعون کا لشکر آب نیل میں غرق ہوا تھا 10ویں محرم کو، اس یاد میں یہودی 10ویں محرم کا روزہ رکھتے ہیں۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت موسیٰ کے تو ہم زیادہ قریب ہیں، اور حضرت موسیٰ کے تو ہم زیادہ چاہنے والے ہیں، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی محبت ہمیں زیادہ حاصل ہے، اور جس راستے پر حضرت موسیٰ علیہ السلام تھے اسی راستے پر ہم ہیں۔ حضرت موسیٰ کی دعوت وہی تھی جو ہماری دعوت ہے، حضرت موسیٰ کا راستہ وہی تھا جو ہمارا راستہ ہے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی یاد میں تو ہمیں روزہ رکھنا بنتا ہے، روزہ ہم رکھیں، یہ بات سمجھ میں آتی ہے، کیونکہ حضرت موسیٰ کے زیادہ قریب کون ہے؟ ہم لوگ ہیں۔ تو چونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کی نصارہ کی مخالفت کرنے کا بھی حکم دیا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا کرنا، آئندہ سال سے 2 روزے رکھنا۔ یوں فرمایا کہ آئندہ سال
اگر میں رہا تو میں دو روزے رکھوں گا، یعنی دسویں محرم کا بھی اور اس کے ساتھ ایک اور روزہ رکھوں گا گیارہویں محرم کا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے، آپ کی سنت سے، آپ کی حدیث سے یہ بات ثابت ہے کہ دسویں محرم کا روزہ رکھنا چاہیے۔ کیا رکھنا چاہیے؟ روزہ رکھنا چاہیے۔ اور خالی دسویں محرم کا روزہ رکھنے میں چونکہ یہودیوں کے ساتھ مشابہت ہے، تو یہودیوں کی مشابہت سے بچنے کے لیے اور ان جیسا عمل ہمارا نہ ہو جائے اس سے بچنے کے لیے ہمیں دو روزے رکھنے کا حکم دیا۔ تو اب اگر کوئی روزہ رکھنا چاہے تو دو روزے رکھے، نو محرم کا اور دسویں محرم کا رکھ لے، یا دس محرم کا اور گیارہویں محرم کا رکھ لے، ٹھیک ہے؟ یہ تو ہے شریعت کا مسئلہ کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھنے کا حکم دیا، لیکن یہ روزہ جو عاشورہ کا روزہ ہے یہ فرض نہیں ہے، نفل روزہ ہے، کوئی نہیں رکھنا چاہے تو نہ رکھے، نہ رکھنے میں کوئی گناہ نہیں ہے اور رکھنے میں بہت زیادہ ثواب ہے۔ اب یہ اس پر آ جائیے کہ محرم الحرام کے جو یہ دس دن ہیں، یہ دس کے دس دن یعنی پہلی محرم سے دسویں محرم تک، یہ بہت ہی بابرکت اور بافضیلت اور عظمت کے دن ہیں۔ دسویں محرم کے بارے میں ایک اور حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے گھر والوں پر کشادگی کا مظاہرہ کرو، اپنے گھر والوں پر دل کھول کر خرچ کرو، سمجھ گئے؟ دل کھول کر خرچ کرو۔ دل کھول کر خرچ کرنے کا مطلب کیا ہے؟ کہ اس دن آپ کے گھر میں کسی چیز کی کمی نہیں ہونی چاہیے، جتنی چیزوں کی ضرورت ہے وہ ساری چیزیں لا دیجیے، گھر والوں کی اور کوئی فرمائش ہے تو وہ بھی لا دیجیے، ہے نا؟ اس لیے کہ اس ایک دن کی برکت آپ کو پورے سال نظر آئے گی، پورے سال نظر آئے گی اس ایک دن کی برکت۔ تو عاشورہ کے دن دسویں محرم کو بہت زیادہ گھر میں خرچ کرنا چاہیے، عمدہ چیزیں پکانی چاہیے۔ تو یہ دو باتیں حدیث سے معلوم ہوئی۔ اب آئیے اس بات پر کہ دسویں محرم میں چونکہ اسی تاریخ کو، دسویں محرم کو نواسائے رسول حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت ہوئی، کہاں؟ کربلا میں۔ تو کیا حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کی وجہ سے اس دن کو بڑھوتری حاصل ہوگی؟ اس دن کی عظمت، اس دن کی فضیلت، اس دن کی شان و شوکت حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کی وجہ سے بڑھ گئی؟ یہ ایک سوال ہے نا۔ ایسا نہیں، بلکہ دسویں محرم کی جو فضیلت ہے، جو عظمت ہے، جو حرمت ہے، جو برکت ہے، وہ پہلے سے ہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے محرم کو اشہر حرم میں شمار کیا، چار مہینے ہیں اشہر حرم یعنی حرمت والے چار مہینے، ان میں سے ایک مہینہ محرم کا ہے، اللہ تعالیٰ نے تو پہلے سے ہی اس کو باعظمت قرار دیا ہے۔ اور اس مہینے کی فضیلت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے ثابت ہے۔ رمضان کے روزے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ اہتمام کسی مہینے میں اگر روزے کا کرتے تھے تو وہ محرم کے مہینے میں کرتے، محرم کے مہینے میں سب سے زیادہ روزے کا اہتمام کرتے تھے آپ رمضان کے مہینے کے بعد۔ تو اس کی عظمت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے پہلے سے ہی ثابت ہے۔ اب یہ سوال کہ کسی صحابی کی، کسی ولی کی، کسی بڑے سے بڑے آدمی کی شہادت کی وجہ سے کوئی دن افضل ہو جائے، تو چند باتوں کی طرف میں آپ کو اشارہ کرنا چاہوں گا، چند غلط فہمیوں کا ازالہ جو ہم لوگوں کی غلط فہمیاں ہیں۔ ہم لوگوں کا جو ہندوستانی معاشرہ ہے، مسلمانوں کا معاشرہ، یہ معاشرہ اصل میں شیعیت سے متاثر معاشرہ ہے۔ شیعہ جانتے ہیں نا ہم لوگ، شیعہ، تو شیعوں سے متاثر
شیعہ وہ ایران سے آئے، کہاں سے آئے؟ ایران سے آئے، تو ان سے متاثر ہو گیا یہ مسلمان، اور شیعوں سے بہت سارے خرافات اور بہت ساری بیکار کی باتیں اس نے اپنے دین میں شامل کر لی. سمجھ میں آئی بات؟ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کا بہت زیادہ چرچا شیعوں میں اس لیے ہوتا ہے کہ دوسرے جو بڑے بڑے صحابہ ہیں ان کی شہادت کو بلا دیا جائے، ان کی شہادت کو بلا دیا جائے. ایک بات میں پر غور کیجیے گا کہ اسلام کا سب سے بڑا شہید کون ہے؟ نہیں، لوگوں سے عام طور پر آپ معلوم کریں گے کہ بتاؤ شہید اعظم کون ہے، سب سے بڑا شہید کون ہے، تو وہ یہ کہیں گے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ، یہ کہیں گے نا. کیوں؟ اس لیے کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کو اتنا لکھا گیا، اتنا بولا گیا، اتنا بڑھا چڑھا کر بتایا گیا کہ لوگوں کے نظریے میں، ان کے ذہن و گمان میں، ان کے دل میں یہ بات بیٹھ گئی کہ ہاں اسلام کے لیے جس نے لڑائی لڑی، جس نے جنگ لڑی، جس نے شہادت کا دام نوش کیا، جو اسلام کے لیے شہید ہوا، جس نے اسلام کے لیے اپنی گردن کٹائی، وہ صرف حضرت حسین رضی اللہ عنہ. یہ بات دکھانے کے لیے شیعوں نے پروپیگنڈا کیا، یہ شیعوں کا پروپیگنڈا ہے. حضرت حسین کی شہادت کو بہت زیادہ بڑا چڑھا کر بتانا یہ شیعوں کا پروپیگنڈا ہے. ہمارے بہت سے مسلمان بھائی اور اچھے اچھے پڑھے لکھے لوگ، علماء کرام، چاہے وہ کسی بھی مسلک کے ہوں، اگر وہ اپنے آپ کو حنفی کہتے ہیں، اپنے آپ کو سنی کہتے ہیں، اہل سنت والجماعت میں اپنے آپ کو شامل سمجھتے ہیں، تو ان کے لیے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو شہید اعظم کہنا جائز نہیں. اور کانفرنس کر رہے ہیں، جلسہ کر رہے ہیں، شہید اعظم کانفرنس، شہید اعظم جلسہ، شہید اعظم جلسہ شہدائے کربلا. ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ نواسۂ رسول ہیں، حضرت علی اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہما کے جگر پارے ہیں، ان کے دل کے ٹکڑے ہیں، ان کے بیٹے ہیں. اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت چہیتے، لاڈلے، پیارے نواسے ہیں، اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی محبت، حضرت حسن رضی اللہ عنہ کی محبت، حضرت علی رضی اللہ عنہ کی محبت، حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کی محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے. یہ بات یقینی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے ایک ایک فرد کی محبت ہمارے لیے ضروری ہے. لیکن محبت ہونا یہ ایک الگ چیز ہے. محبت ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ حقیقت کو چھپانے، محبت ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ حقیقت سے روگردانی کریں. اب آپ کو میں بتاؤں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد، بہت عرصے بعد حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت ہوئی، ہے نا، بہت عرصے بعد ہوئی نا شہادت. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جنگیں لڑی گئی، اور جن جنگوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود شریک ہوئے وہ جنگ کتنی ہیں؟ وہ 28 جنگیں ہیں. کتنی جنگیں ہیں وہ 28 جنگیں ہیں جن کو غزوات کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ غزوات کہتے ہیں، غزوہ اس کی جمع ہے غزوات. تو 28 غزوات ہوئے، یعنی اسلام کی 28 ایسی جنگیں ہوئیں جن میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس شریک ہوئے، آپ خود شریک ہوئے. اور تعجب کی بات یہ ہے کہ ان 28 غزوات میں صرف 9 غزوے ایسے ہیں جن میں لڑائی کی نوبت پیش آئی، یعنی دونوں لشکر آپس میں تلوار زنی ہوئی دونوں لشکروں کی طرف سے، قتل و قتال ہوا، جنگ ہوئی، لڑائی ہوئی. ایسے کتنے غزوے؟ صرف 9.
28 میں صرف 9 جنگ ایسی تھی جن میں لڑائی ہوئی آپس میں بھڑت ہوئی دونوں لشکروں کی کفار کی اور مسلمانوں کی، ورنہ 19 غزوات ایسے ہوئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لشکر لے کر گئے اور اگلا آدمی اس نے یا تو معاہدہ کر لیا یا وہ اس نے اپنی ہار مان لی، ہے نا، یا بھاگ گئے ہوئے میدان سے بنا لڑے، بنا لڑائی کیے اسلام کی فتح ہو گئی. 19 غزوات ایسے ہوئے. غزوات میں جو سب سے بڑا غزوہ ہے، سب سے عظیم غزوہ ہے، جس غزوے میں شامل ہونے کی فضیلت بہت زیادہ ہے، وہ غزوہ کون سا ہے؟ غزوہ بدر. کون سا غزوہ ہے؟ غزوہ بدر، ہے نا. اسلام کی عظیم جنگ کون سی جنگ ہے؟ جنگ بدر، جو رمضان کے مہینے میں ہوا. کس مہینے میں؟ رمضان کے مہینے میں یہ جنگ ہوئی، جنگ بدر، 17 رمضان میں. اور جنگ کا نقشہ کیا ہے کہ اسلامی لشکر کی تعداد کیا ہے، مسلمانوں کی تعداد کیا ہے؟ 313، 314، 315، یہ صرف تعداد ہے جی. تو جنگ بدر سب سے بڑی جنگ ہے اسلام کی، جس میں مسلمانوں کی تعداد صرف 313 ہے اور کفار کا لشکر 1000 سے زیادہ ہے. بتائیے 300 آدمی 1000 آدمی کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ 700 آدمی زیادہ ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد آئی، نصرت آئی، تو اسلام کے جنگجوؤں کو، صحابہ کرام کو، مسلمانوں کو کامیابی ملی، فتح یابی ملی. 70 سے زیادہ کافروں کو اس جنگ میں قتل کیا گیا، باقی لوگ بھاگ گئے، باقی لوگ گرفتار کر لیے گئے، پکڑ لیے گئے، غلام بنا لیے گئے. اور 14 سے 15 صحابہ کرام جنگ میں شہید ہوئے، جنگ بدر شہید ہوئے. تو اسلام کی سب سے عظیم جنگ جنگ بدر ہے. تو جنگ بدر میں شہید ہونے والا کیا ہوگا؟ عظیم شہید ہوگا، عظیم شہید ہوگا. جنگ بدر کی شہادت کو بھول گئے. اس کے بعد غزوہ احد، احد کی جنگ ہوئی. احد کی جنگ میں تو وہ دردناک واقعہ ہے احد کی جنگ کا، صحابہ کرام کی شہادت، ایک نہیں، دو نہیں، 70 صحابہ شہید ہوئے غزوہ احد میں. اسی جنگ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک دان شہید ہوا، ہے نا، دندان مبارک. اور سب سے زیادہ تکلیف آپ کو اس جنگ میں ہوئی، جسمانی طور پر بھی اور روحانی طور پر بھی، دلی طور پر بھی، قلبی طور پر بھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کی پیشین گوئی دے دی. حضرت حسین رضی اللہ عنہ شہید ہو کے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم کر دیا تھا، اللہ تعالیٰ نے بتا دیا تھا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا تذکرہ بھی کیا اور آپ مایوس بھی ہوئے، غمگین بھی ہوئے، آپ کی آنکھوں سے آنسو بھی جاری ہوا. لیکن اس تکلیف کا، جو تکلیف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جنگ احد میں ہوئی، غزوہ احد میں ہوئی، اس تکلیف کا کوئی مقابلہ نہیں. وہ سب سے بڑی تکلیف تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ غمگین ہوئے، سب سے زیادہ پریشان ہوئے، سب سے زیادہ اذیت میں آپ نے سب سے زیادہ اذیت محسوس کی، اور آپ کو سب سے زیادہ غصہ بھی اسی موقع پر آیا. اتنا غصہ آپ کو کبھی نہیں آیا. وہ کیسے؟ آپ کے چچا، شہید چچا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ، وہ اس جنگ میں شہید ہوئے. آپ کے چچا، اور صرف شہید نہیں ہوئے، دردناک طریقے سے شہید ہوئے. حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کون ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہے، مسلمان چچا ہے، اور عظیم صحابی ہیں. جنگ بدر میں بھی شریک ہوئے. جنگ بدر میں حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نے بڑے بڑے قافلوں کو، مکہ کے بڑے بڑے سر
جہنم نصیب کر دیا. بڑے بڑے کافروں کو جو اپنے آپ کو سردار کہلاتے تھے ان کو حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نے مار کر موت کے گھاٹ اتار دیا اور جہنم نصیب کر دیا جنگ بدر میں. تو جنگ بدر کے 2 سال بعد غزوہ احد بہت کی جنگ ہوئی تو کافر جو مکہ کے کافر تھے ان لوگوں نے پوری تیاری کے ساتھ وہ آئے تھے, 3000 کا لشکر تھا ہے نا, تو پوری تیاری کے ساتھ آئے. اور سب سے زیادہ غصہ جو کفار مکہ کو تھا وہ حضرت حمزہ پر تھا. کس پر تھا؟ حضرت حمزہ پر سب سے زیادہ غصہ تھا. یہاں تک کے چلتے ہوئے زبیر بن متعین اس نے اپنے حبشی غلام وحشی بن حرب سے کہا تھا کہ اگر تو حمزہ کو قتل کر دے گا تو میں تجھے آزاد کر دوں گا. کیا کر دوں گا؟ آزاد کر دوں گا. وحشی بن حرب یہ حبشی غلام تھے کس کے؟ زبیر بن متعین کے. انہوں نے تو آزادی کا پروانہ نہیں دیا, شرط لگا لی کہ اگر قتل کر دے گا تو آزاد کر دوں گا. اس کے علاوہ اور دوسرے لوگوں نے بھی لالچ دیا. ہندہ بنت عتبہ ہے نا, ہندہ نام کی عورت کا نام سنا آپ نے, بعد میں مسلمان ہو گئی وہ. تو ہندہ بنت عتبہ نے کہا کہ اگر اس کو وحشی بن حرب کو کہ اگر تو نے حمزہ کو قتل کر دیا تو میں تیرا دل خوش کر دوں گی. جتنی دولت مانگے گا, جتنا خزانہ مانگے گا, مالدار کی جتنا خزانہ مانگے گا, جتنی دولت مجھے چاہیے میں تجھے دوں گی, لیکن میرے دل کو, میرے کلیجے کو جو ٹھنڈک ملے گی وہ حمزہ کے قتل سے ملے گی. اور حمزہ کون ہے؟ یہ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہے. تو یہ سارا لالچ کس کو دیا گیا؟ وحشی بن حرب کو. اچھا وحشی بن حرب کو ہی لالچ دیا گیا؟ وحشی بن حرب حبشی غلام تھا. حبشی لوگ تو ایسے طاقتور ہوتے ہوتے ہیں نا, ابھی بھی طاقتور ہوتے ہیں حبشی لوگ, ابھی بھی طاقتور ہوتے ہیں. اس وقت کیا طاقت کا عالم رہا ہوگا؟ ایک تو یہ کہ طاقتور تھے, دوسرا یہ کہ وہ تیر انداز تھے, اور تیر اندازی میں ان کا نشانہ چوکتا نہیں تھا, یعنی بہت دور کھڑے ہوئے آدمی کو تیر پھینک کر مارتے تھے تو وہ تیر جا کر لگتا تھا, چوکتا نہیں تھا. تو اس لیے اس کو لالچ دیا گیا. اب حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ بہادر جری ایسے لڑاکو تھے, ایسے لڑنے والے تھے کہ ان کا مقابلہ کرنے کی کوئی ہمت نہیں کرتا تھا جلدی سے. اس لیے تو جنگ بدر میں اتنے سارے لوگوں کو مار دیا اکیلے ہے نا. جنگ احد میں بھی حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نے اپنی بہادری کا مظاہرہ کیا, ایک کو قتل کیا, دوسرے کو قتل کیا, تیسرے کو ڈھیر کیا, چوتھے کو مار دیا, درجنوں کافروں کو اکیلے نمٹا دیا. کس نے؟ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نے درجنوں کافروں کو نمٹا دیا. اب جب لڑتے لڑتے تھوڑا بہت زخم تو ہو جاتا ہے, زخم ہوتا ہے نا تھوڑا بہت, تو تھوڑے سے زخمی ہوئے تو چھپ کر وحشی بن حرب جو تاک میں تھا, جو صرف اس انتظار میں تھا کہ میں آزاد ہو جاؤں گا, مجھے دولت مل جائے گی, صرف اس انتظار میں تھا کہ کسی طرح حضرت حمزہ میرے سامنے آئے. کون آئے؟ حضرت حمزہ میرے سامنے آئے. تو وحشی بن حرب جو حبشی غلام تھا جو میرے تقریب تھا, اس نے دور سے چھپ کر نشانہ لگا کر تیر پھینکا, وہ تیر حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی ناف میں آ کر لگا, پیٹ میں ہے نا, آ کر لگا, اس سے وہ گر گئے. تیر اگر آدمی یہاں لگے گا پیٹ میں تو آدمی اٹھائے گا, گر گئے. لیکن آپ کی بہادری کا عالم یہ تھا کہ پھر آپ اٹھے کہ دیکھتا ہوں کس نے مجھے تیر مارا ہے, اس کو بھی میں نمٹا کر ہی دم لوں گا, میں تو مروں گا اس کو بھی مار دوں گا. تھوڑی دیر اٹھ کر تھوڑی دور چلے لیکن پھر گر گئے, زخم کی شدت بہت زیادہ تھی, پھر گر گئے اور گر کر شہید ہو گیا. شہید ہو گئے تو معاملہ ختم ہو جانا چاہیے تھا, لیکن اب ظالموں کی, فاسدوں کی, کافروں کی بدماشی دیکھیے کہ انہوں نے کیا کیا, حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی ناک کاٹ کر الگ کر دیا, آپ کی آنکھیں نکال لی, آپ کے ہونٹ کاٹ دیے, آپ کے کان کاٹ کر الگ کر دیے. اور ہندہ تو سب سے زیادہ غصہ کیوں تھا حضرت حمزہ پر؟ اس لیے کہ جنگ بدر میں ہندہ کا باپ مارا گیا تھا, کافر جو تھا, ہندہ کا باپ مارا گیا تھا, عتبہ ہندہ کا بھائی مارا گیا تھا,
ہندا کا بیٹا مارا گیا تھا، ہندا کا بھائی مارا گیا تھا، ہندا کا چچا مارا گیا تھا. بتائیے ایک ہی خاندان کے کتنے لوگ مارے گئے؟ چچا بھی مارا گیا، باپ بھی مارا گیا، بھائی بھی مارا گیا، بیٹا بھی مارا گیا. تو چار سال لوگ اس کے گھر کے مارے گئے تھے جب دو سال پہلے جنگ بدر میں. تو اس کا غصہ تھا اس کو سے. تو حضرت حمزہ جیسے شہید ہوئے، ہندا پسی ہو بلی پڑھی لکھی تو اس نے اشعار پڑھے پھر بلی کہ آج میرے کلیجے کو ٹھنڈک پہنچ گئی، آج میرا دل ٹھنڈا ہو گیا. اور اس نے یہ کام کیا کہ کان کاٹ کر الگ کر لیا، ناک کاٹ کر الگ کر لیا، آنکھیں الگ کر لی، اور اس نے پیٹ چیر کر سینہ پھاڑ کر حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کا دل نکال لیا، آپ کا کلیجہ نکال لیا. اور کتابوں میں آتا ہے کہ کلیجے کو چبانے کی کوشش کی لیکن چبا نہیں سکی. یہ حال کس کا کیا؟ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کا. اس کو کہتے ہیں مسلح کرنا، مسلح کیا آپ کی لاش کا، سارے ٹکڑے الگ الگ بکھیر دیے، ہاتھ کاٹ دیا، پیر کاٹ دیا، اور چھوٹے چھوٹے ٹکڑے یعنی ناک کان آنکھ یہ سب ان ٹکڑوں کو ہندا نے جمع کر کے اس کا ہار بنایا. کیا بنایا؟ ہار بنا کر گلے میں ڈال دیا. یعنی وہ پاگل ہو گئے خوشی سے. حضرت حمزہ جو شہید ہوئے تو ہندا خوشی سے پاگل ہو گئی اور اس نے حضرت حمزہ کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے ہار بنا کر گلے میں ڈال دیا، کلیجہ چبانے لگی. یہ کوئی بات ہے؟ بہرحال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ہوئی، آپ نے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی لاش کے ٹکڑوں کو جمع کروایا اور پھر جو ہے کفن پہنایا، جنازے کی نماز پڑھی گئی. بعض حدیثوں میں آتا ہے کہ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی جنازے کی نماز 70 مرتبہ پڑھی گئی. 70 مرتبہ کیسے؟ کہ 70 لوگ شہید ہوئے تھے، 70 لوگ شہید ہوئے تھے تو حضرت حمزہ کی لاش آگے رکھ دی گئی اور ایک ایک صحابی کی لاش کو لایا جاتا، اس کی جنازے کی نماز پڑھی جاتی تو ساتھ میں حضرت حمزہ کی بھی جنازے کی نماز ہو جاتی. حضرت حمزہ کی جنازے کی نماز الگ سے ہوئی، پھر آپ کی لاش کو آگے رکھ دیا گیا اور پھر تمام لوگوں کی لاش کو لا کر رکھتے اور ایک ایک کر کے سب کا جنازہ ہوتا. اس طرح سے حضرت حمزہ کی لاش کے ساتھ میں 70 مرتبہ جنازے کی نماز پڑھی گئی. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر فرمایا کہ اگر مجھے حضرت حمزہ کی فیملی اور حضرت حمزہ کی بہن کے غم کا اندیشہ نہ ہوتا کہ وہ غم منائے گی تو میں ان ٹکڑوں کو ایسے ہی چھوڑ دیتا کہ چیل کوے آ کر ان ٹکڑوں کو اٹھا کر کھا لیتے اور قیامت کے دن حضرت حمزہ کی لاش اسی طرح برآمد ہوتی. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں، ان کے پریوار کو چونکہ یہ بات برداشت نہیں ہوگی اس لیے جمع کر کے دفنایا گیا. اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے غمگین ہوئے کہ آپ کی آنکھوں سے جو آنسو جاری ہوا وہ ٹھنڈے کا نام نہیں لے رہا. آپ داروں مطالب ہو رہے تھے اور روتے رہے تھے. آپ نے کبھی بھی کسی بھی صحابی کی موت پر، کسی کی شہادت پر اتنا آنسو نہیں بہایا جتنا کہ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی شہادت پر آپ نے آنسو بہائے. ہزاروں مطالب ہوتے تھے آپ. اور اس موقع پر آپ کو غصہ اتنا آیا کہ آپ نے فرمایا کہ حضرت حمزہ کی لاش کو مسلح کیا گیا نا، ناک کان کاٹ کے الگ کر دیا گیا، تو آپ نے فرمایا غصے کے عالم میں کہ میں ان کے بدلے میں 70 کافروں کا مسلح کروں گا، یعنی 70 کافروں کے ناک کان کاٹ کر الگ کر دوں گا اسی طرح سے جس طرح میرے چچا کی لاش کو کیا گیا. لیکن اللہ تو اللہ ہے نا، اللہ تو رحمان ہے رحیم ہے. اللہ تعالیٰ نے آیت نازل کر دی کہ نبی زیادہ غصے میں آ گئے تھے، اے نبی زیادہ غصے میں آ گئے، بدلہ لینا ہے تو اتنا ہی بدلہ لیجیے جتنا کہ آپ کے ساتھ ہوا ہے، جتنا آپ کے ساتھ ہوا ہے اتنا ہی بدلہ لے سکتے ہیں، اور اگر صبر کریں تو صبر زیادہ بہتر ہے. سورہ نحل میں آیت نازل ہوئی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یا تو آپ کے ساتھ جتنا ظلم ہوا ہے آپ اتنا ہی بدلہ لے لیں گے، یا پھر اگر آپ صبر کرتے ہیں تو صبر کا بدلہ تو بہت ہی بڑا ہے. بتائیے اسلام کے بہادر مجاہد کو، قاضی کو شہید کر دیا گیا بری طرح سے اور
اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو یہ حکم دیا، اس سے اللہ تعالیٰ کی مہربانی اور اللہ کی رحمت کا اندازہ لگائیے۔ تو نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چونکہ قسم کھائی تھی تو آپ نے اپنی قسم کا کفارہ ادا کر دیا، اور پھر آپ نے مسلح کرنے سے یعنی لڑائی میں کسی بھی آدمی کی ناک کان کاٹنے سے، ہاتھ پیر کاٹنے سے، جس کی بے حرمتی کرنے سے، الگ الگ کرنے سے منع کر دیا، آپ نے کسی کا نہیں کیا، قسم کا کفارہ ادا کر دیا۔ سمجھ میں آئے بات؟ نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنی امت پر بہت رحم کرے، غصے کا عالم اتنا تھا کہ آپ نے قسم کھا لی کہ میں 70 کافروں کو اسی طرح مار دوں گا۔ تو اب آپ مجھے بتائیے، حضرت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو کہا سید الشہداء، کیا کہا؟ سید الشہداء، شہیدوں کا سردار، کیا کہا؟ شہیدوں کا سردار۔ کس کو کہا؟ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ۔ کس نے کہا؟ آقائے نامدار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے شہیدوں کا سردار کہا۔ اور جنت کی بشارت دی اور کہا کہ جنت میں جو احوال حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ ہو رہے ہیں اس سے میرا دل مطمئن ہوا۔ تو حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی شہادت بھی بہت زیادہ نرالی ہے۔ ہاں، حدیث میں یہ آیا، نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فرشتوں کی جماعت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو مقرب فرشتے ہیں، جو اللہ کی نافرمانی کبھی نہیں کرتے، ان فرشتوں کی جماعت میں حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو کیا خطاب دیا گیا ہے؟ ایوارڈ دیا جاتا ہے نا، کوئی بہادری کا کام کرتا ہے اس کو ایوارڈ دیا جاتا ہے نا، تو حضرت حمزہ کو کیا ایوارڈ دیا گیا، حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو کیا خطاب دیا گیا؟ فرشتوں نے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کا تذکرہ یوں کیا ہے کہ یہ اسد اللہ و اسد رسول ہی ہے، کہ یہ اللہ کے شیر ہیں اور رسول کے شیر ہیں، یعنی شیر خدا اور شیر رسول خدا۔ کس کو کہا گیا؟ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو شیر خدا کہا گیا اور شیر رسول خدا۔ اللہ کے رسول کا شیر اور اللہ کا شیر کس کو کہا گیا؟ حدیث کے الفاظ ہیں، حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ۔ میرے دوستو، یہ ایک صحابی کا حال ہے، ایک صحابی کا، حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ۔ مجھے آپ یہ بتائیے کہ کیا اسلام کے دوسرے خلیفہ حضرت عمر بن خطاب، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو شہید نہیں کیا گیا؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو دردناک طریقے سے شہید کیا گیا۔ اسلام کے تیسرے خلیفہ حضرت عثمان غنی بن نورین رضی اللہ عنہ کو شہید کیا گیا اور المناک طریقے سے شہید کیا گیا۔ چوتھے خلیفہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو شہید کیا گیا۔ اسلام میں ایک نہیں، دو نہیں، چار نہیں، دس نہیں، سینکڑوں صحابہ کرام شہید ہوئے، اور صحابی سے بڑھ کر کسی کا مرتبہ نہیں ہو سکتا، اور صحابہ میں بھی تمام صحابہ ایک جیسے نہیں ہیں، کسی صحابی کا رتبہ کسی دوسرے صحابی سے بڑا ہوا ہے۔ سب سے زیادہ رتبے والا صحابی وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خسر، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے رفیق سفر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر حضر کے ساتھی، آپ کے ہجرت کے ساتھی، آپ کے سسر اور آپ کے دوست جنہیں آپ نے صدیق اکبر کے لقب سے ملقب کیا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، جن کا درجہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہی نہیں بلکہ تمام نبیوں کے بعد سب سے افضل درجہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سب سے افضل درجہ کے صحابی ہیں، ان کے بعد درجہ آتا ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا، ان کے بعد مرتبہ ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا، ان کے بعد درجہ ہے حضرت علی کرم اللہ وجہ رضی اللہ عنہ کا، ان کے بعد درجہ ہے اشرعِ مبشرہ کا، ان کے بعد درجہ ہے جنگِ بدر میں شریک ہونے والوں کا، ان کے بعد درجہ ہے جنگِ احد میں شریک ہونے والوں کا، ان کے بعد درجہ ہے تمام غزوات میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک ہونے والوں کا۔ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جس نے جتنا زیادہ وقت بتایا اس کا اتنا ہی بڑا مرتبہ ہے اس کے بعد۔ تو یہ صحابہ کرام، اصل میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ شیعوں کی سازش کیا کہ مسلمانوں کو صحابہ سے کاٹ دیا جائے،
مسلمانوں کو کیا کر دیا جائے؟ صحابہ سے کام کیا جائے، صحابہ سے الگ کر دیا جائے، اس لیے کہ دین کا دار و مدار وہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی زبان مقدسہ ہے۔ صحابہ کرام کی جماعت یہ ہمارے دین کا دار و مدار ہے، ہمارے دین کا معیار ہے، کیونکہ دین ہمیں ہم تک کہاں سے پہنچا؟ صحابہ کرام کے ذریعے سے پہنچا۔ اگر صحابہ کرام کو بھلا دیا جائے گا یا صحابہ کرام کو مقبول کر دیا جائے گا، صحابہ کرام کو بدنام کر دیا جائے گا، تو گویا کہ ہمارا دین کسی اہمیت کا حامل نہیں رہے گا۔ سمجھ میں آئی بات؟ تو یہ شیعوں کی سازش ہے۔ اس لیے صحابہ کرام میں جو بڑے بڑے شہید ہوئے ہیں، ان تمام شہیدوں کی شہادت کو بھلا دینے کے لیے ان شیعوں نے اور ان رافضیوں نے ایک سازش رچی، اور باضابطہ آج سے نہیں 800 سال سے اس سازش میں یہ آگے بڑھتے جا رہے ہیں، یا حسین کر کے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کو اسلام کا سب سے عظیم شہادت بنا کر پیش کیا گیا تاکہ صحابہ کرام کی شہادت کو بھلا دیا جائے، حضرت حمزہ کی شہادت کو بھلا دیا جائے، جنگ بدر کی شہادتوں کو بھلا دیا جائے، غزوہ احد کی شہادتوں کو بھلا دیا جائے، خندق اور حنین کی شہادتوں کو بھلا دیا جائے، تمام غزوات کی شہادتوں کو بھلا دیا جائے۔ یہ ایک سازش ہے میرے بھائی، آج اکثریت مسلمانوں کی اس سازش کا شکار ہے۔ سنی جو اپنے آپ کو کہتے ہیں 70 سنی، بس اس بات کے سنی، سنی کا مطلب یہ ہے کہ جو شیعہ کے مخالف ہو، ہے نا بھائی؟ رات کا مطلب کیا ہے؟ جو دن نہ ہو، جو دن نہ ہو وہ رات ہے، اور جو رات نہ ہو وہ دن ہے۔ تو سنی کا مطلب ہے جو شیعہ نہ ہو، شیعہ چلے ادھر تو سنی چلے ادھر، یہ مطلب ہے، اور شیعہ کی روش پر چل رہا ہے۔ شیعہ ماتم کر رہا ہے تو یہ سنی بھی ماتم کر رہا ہے، شیعہ یا حسین کر رہا ہے تو یہ سنی بھی یا حسین کر رہا ہے، شیعہ تازیہ بنا رہا ہے تو سنی بھی تازیہ بنا رہا ہے، شیعہ یا حسین کہہ کر سینہ پیٹ رہا ہے تو سنی بھی سینہ پیٹ رہا ہے، شیعہ 10ویں محرم کو کالے کپڑے پہن کر نکل رہا ہے تو یہ سنی بھی کالے کپڑے پہن کر نکل رہا ہے۔ اور میں آپ کو بتا دوں کہ شیعوں سے آگے بڑھ کر یہ ڈھولک بجا رہا ہے۔ شیعوں کو تو میں نے ڈھولک بجاتے نہیں دیکھا، کم از کم وہ ڈھولک نہیں بجاتے، لیکن یہ سنی ڈھول بجا رہا ہے۔ ارے کس بات کے سنی ہو تم؟ اپنے باپ کے مرنے میں ڈھول بجا کر دکھا، اپنے دادا کے مرنے پر ڈھول بجا کر دکھا، اپنے خالو کے مرنے پر ڈھول بجا کر دکھا، اپنی ماں کے مرنے پر ڈھول بجا کر دکھا۔ حضور کا خاندان، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نواسا، جن کی محبت ایمان کا حصہ ہے، جن سے اگر محبت نہ ہو تو ایمان کا خطرہ ہے، ان کی شہادت پر ڈھول بجا رہے ہو؟ تمہیں شرم نہیں آتی؟ تمہیں حیا نہیں آتی؟ تمہاری آنکھوں میں پانی نہیں آتا؟ کس نے یہ تعلیم دی؟ کس نے یہ سبق لیا؟ کس سے تم نے یہ سبق لیا؟ کہاں سے تم سیکھ کر آئے ہو؟ ڈھول بجانے کا پرمیشن لے رہے ہو؟ پرمیشن لے کر ڈھول بجایا جا رہا ہے، پرشاسن سے پرمیشن لیا جا رہا ہے۔ میرے دوستو، اسلام کا انہوں نے کھیل بنا دیا ہے۔ یہ وہ سنی ہیں جنہیں حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے بارے میں کچھ نہیں پتا۔ ان سے معلوم کرو کہ حضرت حسین کون تھے، کتنے بھائی تھے، آپ کے ابا کا صحیح نام بتا دو، نہیں بتا پائیں گے، بس ایک کھیل تماشا بنا رکھا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں کچھ نہیں معلوم، حضرت فاطمہ کی سیرت سے واقفیت نہیں ہے، حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی زندگی کے بارے میں کچھ نہیں جانتے۔ ارے حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے حق کے لیے، حق کی خاطر، صحیح راستے پر چلنے کی خاطر غلط حکومت کو برداشت نہیں کیا، غلط حکومت کے خلاف انہوں نے علم بغاوت بلند کیا۔ یزید کی حکومت غلط تھی نا، یزید غلط آدمی تھا نا، یزید کی حکومت صحیح حکومت نہیں تھی، تو حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو لوگوں نے خط لکھا تو وہ مدینے سے چل کر آئے کہ یزید صحیح طریقے سے حکومت نہیں کر رہا ہے، اسلامی طریقے سے حکومت نہیں کر رہا ہے، تو اس کی حکومت کو ختم کر دیا جائے، یہی سوچ کر آئے تھے نا۔ تو باطل کے خلاف، یزید کے خلاف جنگ لڑنے کے لیے حضرت حسین رضی اللہ عنہ آئے تھے، اور آپ نے چونکہ لشکر مختصر تھا، 70-72 لوگ تھے، اور وہ ہزاروں کا قافلہ یزید کا، اور جنہوں نے خط لکھ کر بلایا تھا شیعوں نے، وہ خود بھاگ گئے پیچھے۔
آپ معلوم ہے جو لوگ ماتم کرتے ہیں شیعوں کی، ان کی ہسٹری پڑھ لیجیے آپ، صحیح تاریخ سے واقف ہو جائیے، یہی شیعہ لوگ تھے جو حضرت حسین کو اکیلے چھوڑ کر بھاگ گئے، یہی شیعہ تھے۔ لاکھ ماتم کریں، سینا پیٹیں، چاقو ماریں، اللہ تعالیٰ نے سزا دی کہ قیامت تک اپنے آپ کو مارتے رہو۔ غداری کی نا، اپنے سردار سے غداری۔ بھائی حضرت حسین ہمارے سردار ہیں، ہمارے سردار ہیں نا، تم مانتے ہو سردار، تو کل کربلا کے میدان سے حضرت حسین کو تنے تنہا چھوڑ کر بھاگنے والے لوگ تھے نا، جو کربلا کی جنگ میں جو شریک تھے ان سے معلوم کیجیے، ان کے بیانات کو پڑھیے تو آپ کو معلوم چلے گا کہ انہی شیعوں نے، ان شیعوں کے آبا و اجداد نے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو کربلا کے میدان میں تنہا چھوڑ کر، اکیلے چھوڑ کر وہ بھاگ گئے تھے مرنے کے لیے، شہید ہونے کے لیے چھوڑ کر۔ آج ماتم آ رہا ہے، آج یا حسین یا حسین کر رہے ہیں، آج اپنے جسم کا خون نکال رہے ہیں، یہ تو اللہ کا عذاب ہے ان پر کہ اپنے آپ کو مارتے رہو۔ ہر 10 محرم کو میرے حبیب کے نواسے کو تم نے اکیلا چھوڑ دیا تھا شہید ہونے کے لیے، تو اسی دن ہر 10 محرم کو اب اپنے آپ کو زخمی کرتے رہو، اپنے آپ کو زخمی کرتے رہو، یہ سزا دی ہے اللہ تعالیٰ نے۔ ارے سنیوں کچھ تو سمجھو، یہ اللہ تعالیٰ کی سزا ہے، ان پر اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے، تم بھی اسی عذاب کو مول لے رہے ہو، خرید کر لے رہے ہو اسی عذاب کو کہ چلو ہم بھی ماتم منائیں گے، ہم بھی کالے کپڑے پہنیں گے، ہم بھی ڈھول بجائیں گے۔ یہ تو بہت آگے کی بات ہے کہ حضرت حسین کو شہید اعظم کہا جا رہا ہے، یہ تو اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، لیکن کیا کیا خرافات ہو رہی ہیں۔ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت پر ڈھول بجایا جا رہا ہے، اس سے شرمناک بات ہو سکتی ہے کوئی؟ اس سے بھی زیادہ شرمناک کوئی بات ہو سکتی ہے؟ اس سے زیادہ شرمناک کوئی بات نہیں ہو سکتی۔ ماتم کیا جا رہا ہے، شہید کا ماتم اسلام میں شہید کا ماتم نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا، لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون، جو اللہ کے راستے میں جہاد کرنے پہ شہید ہو گیا اس کو مردہ نہ کہو، وہ تو زندہ ہے، وہ تو زندہ ہے، بل احياء ولكن لا تشعرون، لیکن تم نہیں سمجھو گے، یعنی ان کی زندگی ایسی ہے کہ تمہاری سمجھ میں نہیں آئے گی کہ وہ کیسی زندگی ہے نا، یعنی وہ جنت میں عیش کر رہے ہیں، جو شہید ہو گئے وہ جنت میں عیش کر رہے ہیں، ان کے لیے تو خوشخبری ہے، بشارت ہے، شہادت یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ بتائیے شہید ہونے والا مرتا ہی نہیں، اگر کسی کو پتہ چل جائے کہ تم کھلا جگہ چلے جاؤ وہاں جا کر تم مرو گے ہی نہیں، یہ کام کر لو اس کام کرنے سے تم مرو گے ہی نہیں، کرے گا یا نہیں کرے گا، ضرور کرے گا اس کام کو۔ تو شہید ہونا گویا کہ امر ہونا ہے، امر ہونا ہے شہید ہونا، تو شہادت وہ چیز ہے جس کے بعد آدمی مرتا نہیں، شہید ہو جاؤ مرو گے ہی نہیں، زندہ رہو گے۔ اتنی بڑی نعمت پر تم ماتم منا رہے ہو، عقل ماری گئی ہے، عقل ختم ہو گئی ہے۔ ولکن لا تشکرون، یہی لوگ ہیں قرآن میں جس کے لیے کہا گیا۔ تو مسلمانوں، میری آواز یہاں تک پہنچ رہی ہے، اسلام کو پڑھیے، اسلام کو سمجھیے، کسی کا دیکھ کر کھیل تماشا مت کیجیے۔ محرم بہت بابرکت مہینہ ہے، بہت باعظمت مہینہ ہے، جتنے بڑے گارڈین ہیں وہ اپنے بچوں کو سمجھائیں کہ تم کیا کر رہے ہو، گارڈین چھوڑ دیتے ہیں بچوں کو، اے چھوا تو سے کروا دے جی کور سے، وہ سمجھ رہا ہے کہ یہ ثواب کا کام کر رہا ہے، گارڈین کیا سمجھ رہے ہیں کہ یہ ثواب کا کام کر رہا ہے بچہ، یہ گناہ کا کام کر رہا ہے، اس گناہ میں تمہیں بھی شریک کر رہا ہے۔ اذان 8 بجے، یہ گناہ کا کام ہے، بچوں پر تاکید کیجیے، بچوں پر نکیر کسیے، بچوں کو دیکھ لیے، اس کی نگرانی کیجیے کہ وہ 10 محرم کا مذاق تو نہیں اڑا رہا ہے، وہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کا مذاق تو نہیں بنا رہا ہے، وہ محرم کے مہینے کا مذاق تو نہیں بنا رہا ہے۔ محرم کا مہینہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک بابرکت مہینہ ہے، باعظمت مہینہ ہے، اللہ کے نزدیک حرمت والا مہینہ ہے۔ 4 12 مہینوں میں سے 4 مہینے سب سے عظیم ہیں، ان 4 مہینوں میں سے ایک مہینہ محرم کا مہینہ ہے۔
اس مہینے کا مذاق اڑایا جا رہا ہے اور غیر مسلموں کو برادران وطن کو دوسرے بھائیوں کو کیا پیغام دے رہے ہیں آپ کہ یہ اسلام ہے؟ وہ ابھی کوئی بھائی ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے, وہ دیکھتے ہیں نا, وہ واقف ہیں آپ کی حرکتوں سے, وہ دیکھتے ہیں کہ سعودی عرب کا اسلام الگ ہے, دبئی کا اسلام الگ ہے, کویت اور قطر کا اسلام الگ ہے, ان لوگوں کا اسلام پتا نہیں کیسا ہے. وہ دیکھتے ہیں نا کہ قطر میں یہ خرافات نہیں ہوتا, دبئی میں یہ خرافات نہیں ہوتی, اور کویت میں یہ خرافات نہیں ہوتی, سعودی میں, عرب امارات میں یہ خرافات نہیں ہوتی, یہاں کہاں سے آ گیا؟ وہ تو آپ کا مذاق اڑائیں گے نا. آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ ڈھول بجا کر, لاٹھی کھیل کر آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ ارے دسویں محرم کو حضرت حسین رضی اللہ عنہ جو حق پر تھے, جو اہل حق کی جماعت تھی اور دوسری طرف جو جماعت تھی وہ مخالفین کی جماعت تھی, وہ باطل جماعت تھی, وہ ناحق جماعت تھی, لڑائی ہوئی تو حق والوں کی ناحق والوں سے لڑائی ہوئی, حق والوں کی باطل سے لڑائی ہوئی. تم لوگ آپس میں لڑ رہے ہو, تم لوگ آپس میں مسلمان ہو کر لڑ رہے ہو, مسلمان ہو کر آپس میں اکھاڑا کھیل رہے ہو, تم بتاؤ کہ تم میں سے حق پر کون ہے, ناحق پر کون؟ فیصلہ کرو اپنے سے کہ ہم حضرت حسین والے ہیں, یہ یزید والا ہے. فیصلہ کرو پہلے صبح اٹھ کر یہ طے کر لینا کہ بھائی دو جماعت اکھاڑا میں تو دو آدمی لڑتا ہے نہیں, دو آدمی لڑتا ہے تو ادھر کا آدمی حسینی ہے یا ادھر کا آدمی حسینی, یہ فیصلہ کر لیں کہ اس میں حسینی کون ہے اور یزیدی کون ہے. اگر دونوں حسینی ہیں تو حسینی حسینی سے نہیں لڑ سکتا, اگر دونوں یزیدی ہیں تو یزیدیوں کا یہ کام یہاں نہیں ہو سکتا. مطلب عقل میں آنے والی بات ہی نہیں, اکھاڑا ہو, ڈھول ہو, تماشا ہو, جلوس, کوئی بھی عقل میں آنے والی بات نہیں. اور تعزیہ منایا جاتا ہے, بس آخر میں تعزیہ کے بارے میں بتاؤں. تعزیہ کیا چیز ہے؟ تعزیہ ابھی بھی بڑا تعزیہ تو نہیں بنتا, ہوتے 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 چھوٹا اور ہونے لگایا تھا الحمدللہ. انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ وہ ختم ہی ہو جائے گا. یو پی کے بہت سے علاقوں میں پہلے اتنے بڑے بڑے, یعنی وہ لوگ جو ہے ایک دوسرے سے فخر کرتے تھے کہ ہمارا تعزیہ اس بار بڑا ہوا ہے نا, ہمارا 70 فٹ کا, دوسرا کہتا تھا ہمارا 80 فٹ کا, یہ مطلب بازی چلتی تھی, یہ مقابلہ ہوتا تھا کہ کس کا تعزیہ بڑا. لیکن الحمدللہ ان گاؤں میں جب علماء پیدا ہوئے, جب لوگ مدرسوں سے پڑھ کر گئے, جب انہیں صحیح تعلیم ملی, تو جن گاؤں میں 70-70 فٹ کا, 80-80 فٹ کا تعزیہ بنایا جاتا تھا, آج اس گاؤں میں کوئی تعزیہ کا نام لینے والا نہیں. یہاں بھی الحمدللہ ایک دن آئے گا یہ ختم ہو جائے گا. پہلے بڑے بڑے تعزیہ بنتے تھے, اب چھوٹے چھوٹے بن رہے ہیں. ہاں, ایک تو وہ جو وہاں رکھا جاتا ہے, لیکن بچوں کے ہاتھ میں جو چھوٹے چھوٹے تعزیے ہوتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں دکان دکان وہ پھرتے ہیں, پہلی بات تو ان کو پیسہ دینا جائز نہیں ہے. دکان دکان وہ چھوٹے چھوٹے تعزیہ لے کر گھومتے ہیں, بھائی کس لیے گھوم رہے ہو؟ کہ منت مانی تھی. تو یہ منت ماننا بھی حرام ہے. تعزیہ کے نام پر منت ماننا گویا کہ غیر اللہ کے نام پر منت ماننا ہے نا. تعزیہ کے لیے منت ماننا, نظر و نیاز کرنا, یہ غیر اللہ کے لیے نظر و نیاز کرنا ہے کہ منت مانگی تھی اس لیے جو ہے تعزیہ لے کر گھوم رہے ہیں. تعزیہ کیا ہے؟ یہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے مزار کی شبیہ ہے, وہی ہے نا. حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا جو مقبرہ ہے, آپ کا جو مزار ہے, اس مزار کا فوٹو ہے, اس مزار کی مورتی کہہ لیجیے آپ, ہے نا, اس مزار کی شبیہ ہے. تو اس تعزیے کو سامنے رکھ کر منت مانگنا, کس سے منت مانگ رہے ہیں آپ, ہے نا, کس سے منت مانگ رہے ہیں؟ مزار سے منت مانگ رہے ہیں. اور مزار کی بول تو یہاں پر موجود نہیں ہے, اس کی شبیہ ہے, شبیہ. مطلب یہ کتنا بڑا کھلا شرک ہے, شرک جس کی معافی نہیں ہے, شرک کی معافی نہیں ہے. اور شرک کیسے ہے؟ سورہ فاتحہ ہر نماز میں حرام میں پڑھتا ہے, اس میں پڑھتا ہے نا, ایاک نعبد و ایاک نستعین, ایاک نستعین. اس میں اللہ سے وعدہ ہے, اللہ سے وعدہ کیا گیا ہے کہ اے اللہ ہم تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں. کس سے مدد مانگتے ہیں؟ تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں. ایاک نستعین کا مطلب یہ ہے کہ وعدہ ہو گیا, اللہ تعالیٰ سے یہ قرار ہو گیا, اقرار ہو گیا, وعدہ ہو گیا, شرط لگ گئی کہ مدد اگر مانگی جائے گی تو صرف اللہ سے مدد مانگی جائے گی. ایاک نستعین,
کا مقول بھی ہے پہلے لائے مقول بھی مقدم، یہ حسر کا فائدہ دیتا ہے اور حسر تاکید آگے دیتے ہیں کہ اللہ ہی سے مدد مانگی جائے۔ تو اب بتائیے سورہ فاتحہ کا انکار ہوا جائے اگر کوئی تعزیہ سے مدد مانگ رہا ہے، تعزیہ سے تعزیہ بنا کر اس سے مدد مانگ رہا ہے، مدد مانگتے ہیں اور کیا کرتے ہیں، وہ جو بڑا سا تعزیہ ہوتا ہے اس کے نیچے بچے کو گھساتے ہیں، چاول پھینکتے ہیں، مڑھی پھینکتے ہیں اور اس سے پتہ نہیں کیا کیا مدد مانگتے ہیں، میرا یہ کام بن جائے، میرا یہ کام ہو جائے، میرا میرے بچے کی شادی ہو جائے، میری بچے کا رشتہ لگ جائے، یہ ساری مرادیں وہ تعزیہ رکھ کر سامنے مانگی جاتی ہیں۔ یہ کھلا شرک ہے، شرک ایاک نعبد و ایاک نستعین کی مخالفت ہے، ایمان کا خطرہ ہے۔ چھوٹے چھوٹے تعزیہ بنانا، یہ تعزیہ بنانا ایمان کو خطرے میں ڈالنا ہے۔ کسی بھی مسلک کے عالم کو لے آئیے، کوئی تعزیہ کو جائز نہیں کہتا۔ یہ مسلمانوں کی، جو ان پڑھ جو نہیں جانتے ان لوگوں کی اپنی طرف سے زبردستی کا اسلام ہے۔ کوئی عالم نہیں کہتا تعزیہ بنانے کے لیے، کسی بھی مسلک کا عالم ہو وہ یہ سمجھ رہا ہوا کہ یہ فلاں مولوی تو فلاں مسلک کا ہے اس لیے یہ تعزیہ کی مخالفت کر رہا ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ کسی بھی مسلک کا عالم ہو وہ تعزیہ کی مخالفت کر رہا ہے۔ اور آپ کو میں فتاوا دنیا میں فتوا دکھا دوں گا، امام احمد رضا بریلوی ان کا فتوا موجود ہے کہ تعزیہ بنانا حرام ہے، تعزیہ بنانا حرام ہے۔ کس کا فتوا ہے؟ امام احمد رضا علیہ الرحمۃ اللہ تعالیٰ اور پر رحم فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے۔ مولانا احمد رضا بہت اچھے عالم تھے اور ان کی نعتیں اتنی بڑی بڑی ان کی نعت ہے، نعت کے اشعار پڑھ کر رونا آ جاتا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی ان کے اندر، فتاوا نے میں انہوں نے سارے فتوے صحیح دیے، سب اچھے اچھے فتوے ہیں، لیکن اس فتوا پہ کوئی نہیں چلے گا۔ پچھلے سال کی بات ہے، ایک ہمارے بریلوی عالم نے کسی جلسہ میں تقریر کر دی کہ تعزیہ بنانا حرام، محرم نکالنا حرام، جلوس نکالنا حرام، یہ کرنا حرام۔ اس کی ویڈیو بھی وائرل ہوئی تھی، اس پر کیس کر دیا گاؤں والوں نے، اب پولیس پکڑ کر لے گئے اس کو، کہتے کو جی ہمارے جلوس کی مخالفت کر رہا ہے۔ بتائیے اپنے ہی عالم کے خلاف کیس کر دیا، کیسے بات مانیں گے قوم؟ اپنے عالم کو ہی جیل میں ڈلوا دیا صحیح بولنے کی وجہ سے، کیا ہوگا اس قوم کا؟ تو یہ اسلام بنائے نام ہے۔ آج ہی میں نے حدیث پڑھائی کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا اسلام صرف نام کا رہ جائے گا اور قرآن صرف اس کا لکھا ہوا رہ جائے گا، قرآن کے صرف الفاظ رہ جائیں گے، عمل کرنے والا کوئی نہیں ہوگا، اسلام بنائے نام رہ جائے گا۔ تو یہ وہی زمانہ ہے، شروعات ہے اس زمانے کی۔ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے حالات پر رحم فرمائے۔ میں ان تمام علماء سے بھی جہاں تک میری بات پہنچ رہی ہے، اور میں تو کہتا بھی ہوں، لکھ کر بھی دیتا ہوں ان لوگوں کو، میری کسی سے مطلب ایسا نہیں ہے کہ کسی سے ہماری بول چال مت ہو یا کسی سے ہم یہ کہتا ہے، یہ تو دوسرے مسئلہ کا، ہم کہتے ہیں سمجھا، میں نہیں سمجھا سکتا تیری قوم کو، تو سمجھا بتا غلط ہے یا نہیں، کہتا ہاں غلط ہے، تو غلط ہے تو سمجھا رہے نا۔ میں نے پوچھا ایک بہت اچھے عالم ہیں بریلی مسلک کے، ان سے معلوم کیا کہ آپ یہ بتائیے مجھے کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ شہید اعظم ہیں؟ کہا نہیں شہید اعظم نہیں۔ میں نے کہا آپ کے جو لوگ شہید اعظم کانفرنس کرتے ہیں حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے نام پر، ان کو روکتے کیوں نہیں آپ؟ کہا ان کو معلوم نہیں۔ تو معلوم نہیں تو معلوم کرائیے آپ۔ شہید اعظم اگر کسی کو کہا جا سکتا ہے اسلام میں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو شہید اعظم کہا جا سکتا ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان کو کہا آپ نے شہید اعظم، اور اسد اللہ اسد رسول ہی کہا ان کو، کہ اللہ کا شیر ہے اور رسول کا شیر ہے۔ تو آپ لوگ کیوں نہیں بولتے؟ یہ تو شیعوں کا پروپیگنڈا تھا نا کہ حضرت حسین کی شہادت کا اتنا زیادہ تذکرہ کیا جائے کہ تمام صحابہ کی شہادت بھول جائے گی لوگ، یہ سنی لوگ صحابہ کرام کی شہادت کو بھلا دیں، صرف حسین ہی یاد رہیں۔ میں یہ کہتا ہوں
کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ بھی ہمارے ایمان کا حصہ ہے، ان کی شہادت بھی بہت المناک شہادت ہے، دردناک شہادت ہے، غمناک شہادت ہے، ان کی شہادت پر ہم ماتم نہیں مناتے، غم نہیں مناتے، ہم فخر محسوس کرتے ہیں کہ نواسۂ رسول حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے نے کربلا کے میدان میں باطل کی مخالفت کرتے ہوئے، باطل سے جنگ لڑتے ہوئے شہادت کا جام نوش فرمایا، یہ فخر کی بات ہے، یہ شرف کی بات ہے، وہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے سیدہ شباب اہل الجنہ کہ حضرت حسین اور حضرت حسن رضی اللہ عنہما یہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں، ہم ان کو جنت کے نوجوانوں کا سردار مانتے ہیں، اہل بیت اطہار کا حصہ مانتے ہیں، اپنے ایمان کا حصہ مانتے ہیں۔ لیکن اگر تم یہ کہو گے کہ حقیقت کو بدل کر پیش کیا جائے تو اس بات کو ہم ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں گے، اس لیے کہ ان سے پہلے جنگ بدر کے شہید ہیں، ان سے پہلے جنگ احد کے شہید ہیں، ان سے پہلے غزوہ خندق کے شہید ہیں، ان سے پہلے نو غزوات میں شہید ہونے والے صحابہ ہیں۔ ایک غزوے میں تو 70 صحابہ، وہ صحابہ جو قاری تھے، جو عالم تھے، جو قرآن کے بہت زیادہ جاننے والے تھے، ان لوگوں کو دھوکے سے لے جا کر مار دیا گیا، شہید کر دیا گیا، ان کی شہادت بھی بڑی المناک شہادت ہے۔ چونکہ صحابہ کرام کی تعداد کم و بیش 1,24,000 ہے، اتنے صحابہ کرام کو بھلا دینے کے لیے ان لوگوں نے پروپیگنڈا کیا کہ حضرت حسین کی شہادت کو اتنا بڑھاؤ کہ تمام لوگوں کی شہادت ماند پڑ جائے۔ میں کہتا ہوں آپ شوق سے کیجیے، جلسہ کیجیے، کانفرنس کیجیے، اجتماع کیجیے، لیکن نام بدل دیجیے، آپ شہید اعظم کانفرنس مت کہیے، آپ شہدائے کربلا کانفرنس مت کریے، آپ کو کرنا ہے تو آپ شہدائے اسلام کانفرنس کیجیے، آپ شہدائے اسلام کا جلسہ کیجیے، شہدائے اسلام یعنی اسلام کے لیے شہید ہونے والے۔ تو اس میں حضرت حسین بھی آ گئے ہیں نا، آگے نا کربلا کے شہید بھی آ جائیں گے، بدر کے شہید بھی آ جائیں گے، احد کے شہید بھی آ جائیں گے، خندق کے شہید بھی آ جائیں گے، جتنے غزوات میں جتنے صحابہ شہید کیے گئے تمام شہیدوں کا تذکرہ آ جائے گا، آپ کے مقررین کو بھی عنوان بہت زیادہ مل جائے گا، موضوع بہت زیادہ مل جائے گا، تو وہ کسی بھی صحابی کی شہادت پر بیان کر سکتے ہیں۔ اب صرف حضرت حسین کی شہادت پر بیان کرنے والے اکثر وہ لوگ ہیں جو شیعوں کی روایت بیان کرتے ہیں، جو غلط بیانی سے کام لیتے ہیں، کربلا کو بڑھا چڑھا کر بتاتے ہیں، جو بات نہیں بھی ہوئی وہ بھی بات بیان کر دیتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، اور اسلام کی طرف جھوٹ منسوخ کرنا دوزخ میں جہنم میں اپنا ٹھکانہ بنانے کے برابر ہے۔ سمجھ میں آئی بات؟